अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम प्रोडक्ट रिसर्च पर पाकिस्तानी लोकल ई कॉमर्स के हवाले से बात करने वाले हैं। ये बेस्ड ऑन माई ओन एक्सपीरियंस है और उसके साथ साथ कुछ एक्सपर्ट्स ओपिनियन भी मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। एंड मैं ये वीडियोस रेगुलर बेसिस पे इसलिए बना रहा हूँ कि वो लोग जो कि न्यूली इस मार्केट में इन होना चाहते हैं, ये हर वो लोग भी फेस कर रहे हैं जिस तरीके से मैंने फेस किए। तो मैं चाहता हूँ कि ये टाइम टू टाइम आप लोगों के लिए रिजॉल्व हो और ये इश्यूज आपको ना रहे। और हाँ, यासिर शरार का इंटरव्यू पॉडकास्ट रिकॉर्ड हो चुका है, वो इस वीडियो के बाद आने वाला है, लेकिन उसका लिंक भी आपको इस वीडियो में मिल जाएगा अगर आप इसको बाद में देख रहे हैं। तो डिस्क्रिप्शन को आप लोगों ने मस्ट वॉच करना है और उसके साथ पूरा ये जो लोकल ई कॉमर्स का हायरार्की है, जो केस स्टडी है, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, आप वॉच कर सकते हैं। नाउ मेन 10 पॉइंट्स को डिस्कस करने से पहले मैं आप लोग के साथ 3 पॉइंट्स शेयर करना चाहूंगा जिसके बेसिस पे आप पाकिस्तान के अंदर रहते हुए लोकल ई कॉमर्स को शुरू कर सकते हैं। द फर्स्ट वन इज कि अगर आप प्रोडक्ट रिसर्च की तरफ जाए तो आपको दराज जैसे वेबसाइट को विजिट करना है। वहां पे आपके सामने डिफरेंट प्रोडक्ट नजर आते हैं जिनमें आप देखेंगे कि किसके रिव्यूज सबसे ज्यादा है और आपको नॉर्मली खुद भी अंदाजा होगा कि ये वाला प्रोडक्ट जो है ये इस मार्केट में चलेगा। तो वो प्रोडक्ट आप चूज कर सकते हैं फॉर द लोकल ई कॉमर्स। और इस प्रोडक्ट की प्राइस बहुत ज्यादा मैटर करती है कि अगर आप न्यूबी है, आपने कम प्राइस वाला प्रोडक्ट उठाना है और आपने लोकल मार्केट से ही उठाना है कि उसकी अगर पाकिस्तान में क्रिएशन हो रही हो, मेड इन पाकिस्तान हो, तो आपके लिए आसानी के साथ इजीली अवेलेबल होगा। द सेकंड सर्वे जो आपने करनी है वो ये करनी है कि आपने पाकिस्तानी लोगों से, अपने दोस्तों से पता करना है कि यार आप लोग को कौन सा प्रोडक्ट चाहिए जो आपको नहीं मिलता नॉर्मली मार्केट से, तो आप वो प्रोडक्ट जो है इसी मार्केट में लॉन्च कर ले। एंड द थर्ड थिंग इज जो कि बड़ा ज़रूरी है वो ये है कि आप लोकल रिटेल मार्केट में जाए। जिस तरह के पेशावर में कारखानों मार्केट है, पिंडी में राजा बाज़ार है, लाहौर में अपना मार्केट है, कराची में अपना मार्केट है और आपके अपनी सिटीज़ में अपने मार्केट होंगे। आप वहाँ पे जाके जो होम डेकोर है या फैशन वाला मार्केट है, आप उनको स्टडी करें, उनसे पूछ लें कि कौन सा प्रोडक्ट मौसम के लिहाज से सबसे ज़्यादा बिकता है और कौन सा प्रोडक्ट है जो कि सदाबहार चल रहा है, और इसी प्रोडक्ट को आप ऑनलाइन लॉन्च कर सकते हैं। अब मैं उन 10 बुलेट्स पॉइंट की तरफ जाने वाला हूँ जिनके बेसिस पे आप लोकल ई कॉमर्स का स्टोर शुरू करेंगे और उनके बेसिस पे आपका स्टोर इंशाल्लाह कामयाब भी होगा। और ये सारी इश्यूज जो है नॉर्मली एक न्यूबीज़ को आते हैं, उसको नहीं पता होता कि यार मैं शुरुआत कहाँ से करूँ। तो पहला पॉइंट कि प्रोडक्ट का जो कॉस्ट है वो बहुत मैटर करता है। अगर आपके प्रोडक्ट की कॉस्ट 1000 रुपये से कम है तो चांसेस आर वेरी हाई कि आप सर्वाइव कर पाएंगे। लेकिन अगर आप न्यू भी है, आपको लोकल ई कॉमर्स का नहीं पता, आपके पास इन्वेस्टमेंट कम है, तो आपको इससे कम प्राइस पे जाना चाहिए, न कि हाई प्राइस पे। मैं आपको अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बताऊंगा। मैंने 3 स्टोर अभी चल रहे हैं जिनमें से एक स्टोर जो है वो ऑलमोस्ट वाइंड अप हमने कर लिया है और सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट उसी स्टोर पे हुई है, सबसे ज़्यादा कॉस्ट उसी पे आई है और सबसे ज़्यादा प्रोसेस, वीडियो क्रिएशन और ग्राफिक्स उसके हमने डिज़ाइन किए थे। वजह क्या थी कि हमें लग रहा था कि स्टोर कामयाब होगा, मार्केट में हर जगह पे वो प्रोडक्ट सेल हो रहा था, लेकिन हम उसमें सर्वाइव नहीं कर पाए। और रीज़न बहुत सारे हो सकते हैं, कॉस्ट हो सकती है, एडवर्टाइजमेंट का इशू हो रहा था क्योंकि वो प्रोडक्ट जो था वो अंडरगारमेंट से रिलेटेड था जहाँ पे नॉर्मली एड्स में इशू होता है। सो जितनी कम आपकी प्रोडक्ट की प्राइस होगी उतनी ज़्यादा चांसेस है कि आप उस प्रोडक्ट को कामयाब कर सकते हैं और आपने ट्रेंड को भी फॉलो करना है। द सेकंड वन इज़ कि आपने अगर प्रोडक्ट की प्राइस 1000 रुपये से चूज़ की है तो आपका इस पे जो प्रॉफिट मार्जिन है वो कम से कम 60 to 70%, मैं अगेन बता रहा हूँ, कम से कम 60 to 70% होना चाहिए। ये प्रॉफिट मार्जिन नहीं होता। ये असल में जब आप 300 रुपये का प्रोडक्ट लेते हैं और उसको 1000 रुपये पर सेल करते हैं तो इस प्रोडक्ट के लिए जो आप ऐड चलाते हैं, एक ऐड की कॉस्ट जो है वो 100 रुपये से लेके या 50 रुपये से लेके 200 रुपये तक का पर लीड पड़ता है जो लोग ऑर्डर करते हैं। आपने उस लिहाज से देखना है कि अगर 300 का प्रोडक्ट चूज़ हो गया और आपने ऐड चला लिए और 200 का एक लीड कन्वर्ट हो गया तो 500 रुपये हो गए। उसके बाद उसकी पैकिंग पे 15-20 रुपये का खर्चा होता है और इसके अलावा उसकी डिलीवरी के चार्जेस जो कि 190-200 रुपीज़ होते हैं, तो आराम से 700 तक चला जाता है। और अगर आप कहीं पे ट्रेवल करके वो प्रोडक्ट ले रहे हैं तो 50-100 रुपये उसका खर्चा हो गया, तो आपको बहुत कम मार्जिन बचता है जो कि 150-200 रुपये होता है। लेकिन जब ये आप बहुत ज़्यादा कर लेते हैं तो बहुत ज़्यादा आपको इसमें बचत होती है। वो कहते हैं ना कि जब बारिश होती है तो पानी आता है और ज़्यादा बारिश होती है तो ज़्यादा पानी आता है। तो वही इसी सीक्वेंस को देखते हुए एक्सपीरियंस
اس میں بہت میٹر کرتا ہے. آپ 300 کی پروڈکٹ کو 3000 پہ بیچ سکتے ہیں اگر آپ کے پاس ایکسپیرینس ہے. اینڈ دیٹس واٹ وی آر ڈوئنگ رائٹ ناؤ کہ ہم 200x پروفٹ کے ساتھ ایک اسٹور پہ پروڈکٹ کو سیل کر رہے ہیں. سو تھرڈ پوائنٹ جو کہ اسی سے ریلیونٹ ہے وہ یہ ہے کہ آپ کا پروفٹ مارجن جو ہے وہ کم از کم 30% سے 40% ہونا چاہیے, کیونکہ اس میں ریٹرن ریشو بھی آتا ہے. بہت سارے پروڈکٹ 30% آپ کے ریٹرن ہوتے ہیں, تو آپ کا جو پروفٹ مارجن ہے, اگر آپ کہتے ہیں کہ جی 1500 پروڈکٹ میں آپ کا 700 کا کاسٹ آئے گا, اتنی بچت ہوگی, ایسا نہیں ہوتا. جو ریٹرن آتا ہے اس کی کاسٹ بھی آپ کو پڑتی ہے, تو آپ کا پروفٹ مارجن کم از کم 30 to 45% ہونا چاہیے تاکہ آپ اس میں سروائیو کر پائے اور نئے پروڈکٹس آپ مارکیٹ سے اٹھائے. دا فورتھ پوائنٹ از جس میں نارملی ہم بہت زیادہ فوکس نہیں کرتے اور اینڈ میں ہمیں جو ہے نا خواری کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور ہمیں لاس ہی ہوتا ہے کہ اگر ہم فار ایگزامپل واچز کا کام کر رہے ہیں, تو میں واچز میں اسمارٹ واچز بھی اٹھا لیتا ہوں, ڈیجیٹل واچ بھی اٹھا لیتا ہوں, جو نارمل والے واچز بھی اٹھا لیتا ہوں, پھر کلرز بھی اٹھا لیتا ہوں. اب ہم یہ نہیں دیکھتے کہ بھائی ہمیں اس کی کاسٹ پے کرنی ہے. ایک دوسرا اچھا ایگزامپل لیتا ہوں, اگر ہم شوز کی ایگزامپل لیں, اور شوز میں جب ہم بات کریں تو ہینڈ میڈ مافیا جو کہ یاسر شرار ہے وہ کام کر رہا ہے. تو آپ جب ایک قسم کا شوز اٹھاتے ہیں رائٹ, اس شوز کے اندر آپ کو 36 میں بھی کم از کم 6 سے 7 شوز چاہیے ہوتے ہیں کہ کم از کم آپ کے پاس 6 پیر ہوں گے تو آپ 6 آرڈر ڈیلیور کر پائیں گے. پھر 37 میں بھی اس طرح ہوگا, پھر 38 میں بھی اس طرح ہوگا, پھر 42 میں بھی ہوگا. تو آپ کو کم از کم 3 لاکھ کی انویسٹمنٹ ایک قسم کی شوز کے لیے چاہیے ہوتا ہے. اس کے علاوہ اگر ہم ویریشن کی بات کریں تو بلیک کلر کے الگ سے آپ کو 6 سیمپل لینے ہیں اور 36 سائز کے لحاظ سے, سلور کے الگ سے لینے ہیں, براؤن کے الگ سے لینے ہیں, اور اگر کوئی اور کلر ہے تو ویریشن جتنا کم ہوگا, پروڈکٹ جتنا کم ہوگا, اتنی زیادہ آپ کے پاس چانسز آپ سکسیس کے آئیں گے اور آپ کی انویسٹمنٹ جو ہے وہ کم لگے گی. ففتھ پوائنٹ جو کہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ آپ کا مینوفیکچرر ایک نہیں ہونا چاہیے کہ آپ اس پر ہی ریلائی کریں اور بس وہی مینوفیکچرر ہو اور آپ کہیں کہ بھائی مجھے اس سے ہی پروڈکٹ اٹھانا ہے. نو وے, کبھی بھی ایشو ہو سکتا ہے. تو مینوفیکچر اس کے زیادہ ہونے چاہیے کہ اگر آپ کے پاس مسئلہ ہو, آپ کا آرڈر آیا ہوا ہے, آپ دوسرے بندے سے وہ پروڈکٹ خیر ہے تھوڑے سے ہائی پرائس پہ اٹھائے لیکن آپ کو وہ پروڈکٹ ملے رائٹ. تو پروڈکٹ ایسا ہونا چاہیے جس کی ڈیمانڈ ہو. لائک اگر آج کل میں بات کروں تو ساکس کی بڑی ڈیمانڈ ہے, کیپس کی بڑی ڈیمانڈ ہے, اس کے علاوہ شرٹس کی, لیکن شرٹس میں بہت زیادہ کمپٹیشن ہے, اور سردی ہے تو اکارڈنگلی آپ دیکھ لیں روم لائٹنگ کا بڑا آج کل ایک ٹرینڈ چل رہا ہے. آپ کو یہاں پہ سائٹ پہ ویڈیو بھی نظر آ رہی ہوگی تو وہ بہت زیادہ چل رہا ہے. کچھ اور پروڈکٹس ہیں جس کی ویڈیوز یہاں پہ آپ کو ساتھ میں چلتے نظر آئیں گے, تو وہ پروڈکٹس ہے جو کہ نارملی مارکیٹ میں چل رہے ہیں, اور اسپیشلی یہ ٹک ٹاک پہ آپ کو پتہ چلتا ہے کہ یہ والا پروڈکٹ اچھا مارکیٹ میں ان ہے تو آپ نے اسی پروڈکٹ کو اٹھانا ہے. دا 6 پوائنٹ اس کے پروڈکٹ کا جو ویٹ ہے وہ 1 kg سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ ویٹ جتنا زیادہ ہوگا اتنی ہی زیادہ آپ کو TCS, لیپرڈ یا جو بھی آپ کوریئر سروس یوز کر رہے ہیں اس کی کاسٹ پڑے گی. اینڈ دا نیکسٹ پوائنٹ ہے, 7 پوائنٹ ہے کہ پروڈکٹ جو ہے وہ بریکیبل نہ ہو. اگر پروڈکٹ ایزیلی بریک ہوتا ہے تو کیا ہوگا کہ آپ کو ہی نقصان ہوگا, کسٹمر تو اس کو ریٹرن کر دے گا اور آپ کو ہی اس کا نقصان اٹھانا پڑے گا. یا اس کا جو باکس ہے, اب باکس کی بات آتی ہے تو میں بتا چلوں کہ ایک نیوبیز کو کبھی بھی باکسز وغیرہ پہ, ریپر پہ انویسٹمنٹ نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ آپ کی کاسٹ انتہائی زیادہ جاتی ہے. آپ نے مارکیٹ جانا ہے, اگر آپ یہ والیٹ سیل کرنا چاہتے, آپ نے اس کی جناب 50 کاپی اٹھا لی یا پھر اس کے 10 کاپی اٹھا لے, ایڈ چلا لے. اگر آپ کے 10 کاپی میں سے آرڈر آتے ہیں پھر آپ جا کے اور پروڈکٹ اٹھا لیں. لیکن اگر آپ اس کے 50-500 کاپی اٹھائیں گے, آپ کا مارکیٹ بنا ہی نہیں ہے اس کے لیے, تو کیا ہوگا, آپ کو لاس کا سامنا کرنا پڑے گا. وہ پروڈکٹ آپ کے اسٹور میں ہی پڑا رہے گا. جس طرح اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت سارے پروڈکٹس ہمارے پاس شاپر میں بند پڑے ہوئے ہیں اور ہم اس کو سیل نہیں کر پا رہے. تو یہ بہت میٹر کرتا ہے. پروڈکٹ کا ٹائم جو ہے وہ کم نہیں ہونا چاہیے, جتنا لانگ لاسٹنگ ہوگا اتنا زیادہ فائدہ ہوگا. لیکن اگر آپ ایسی پروڈکٹ لیتے ہیں جو کہ جلدی ختم ہو جاتا ہے, خراب ہو جاتا ہے, لوگ پھر آپ سے بائی نہیں کریں گے, کہیں گے یہ پروڈکٹ بیکار ہے. تو اس پر بھی آپ کو فوکس کرنا چاہیے. دا نیکسٹ پوائنٹ از ویری امپورٹنٹ کہ پروڈکٹ جو ہے وہ ریپیٹڈ پروڈکٹ ہونا چاہیے. یعنی کہ اگر میں یہ والیٹ لیتا ہوں تو مجھے پتہ ہے کہ یہ والیٹ مجھے 6-7 مہینے بعد, 1 سال بعد چینج کرنا ہے. اگر آپ کا پروڈکٹ کا مارکیٹ ایسا ہے کہ وہ چینج نہیں ہوتا تو کوئی دوسرا بندہ آپ سے بائی نہیں کرے گا. ہاں, ریکمنڈیشن کے بیسس پہ سم ٹائم تک آپ چلیں گے, لیکن اس کے بعد مارکیٹ کم پڑنا شروع ہو جائے گا. تو جیسے آئی فون آپ دیکھ رہے ہیں, نئے پروڈکٹ نکال رہے ہیں سیمسنگ نئی ویریشن کے ساتھ, تو یہ آپ کے مائنڈ میں ہونا چاہیے. ایک اور امپورٹنٹ فیکٹر کہ آپ کے پروڈکٹ کا یونیک سیلنگ پوائنٹ کیا ہے, وہ آپ اشتہار کے تھرو بھی کر سکتے ہیں, اس کو ٹریڈیشنل لک بھی دے سکتے ہیں, پاکستانی عوام کی جذبات کے ساتھ بھی آپ کھیل سکتے ہیں, یا اس طرح کوئی یونیک سیلنگ پوائنٹ ہونا چاہیے جو کہ باقی پروڈکٹس میں نہ ہو, تو آپ کا پروڈکٹ زیادہ بکے گا. اینڈ آفٹر دیٹ وی ہیو 2 اور پوائنٹ, جس میں یہ ہے کہ واو افیکٹ ہو آپ کے پروڈکٹس پہ, اور اس کے علاوہ پرابلم سالونگ ہو. اینڈ دا لاسٹ ون از کہ آپ کا جو پروڈکٹ ہے وہ اس کا کوئی سوشل پروف ہو,
لائک اگر فار ایگزامپل یہ مائک میں یوز کر رہا ہوں تو میں بتا سکوں کہ آپ اس میں ٹائپ سی اور آئی فون دونوں کے آپشن اویلیبل ہے. سو دیٹس وائی آپ اس کو لے. یہ باقیوں سے یونیک سیلنگ پوائنٹ بھی ہے اور سوشل پروف کے طور پہ اگر آپ کے پاس پیجز وغیرہ پہ کچھ ریویوز وغیرہ ہے تو وہ بھی آپ ڈال سکیں. یہ تو فائنل پوائنٹس, یہ تو مین پوائنٹ جو کہ آپ کے ساتھ شیئر کرنے بڑی ضروری تھی, جو کہ نیوبیز کے لیے ہمیشہ پرابلم ہوتا ہے کہ کہاں سے شروع کرے کیا کرے. آئی ہوپ کہ آپ کو سمجھ آئی ہوگی, اور بس اس قسم کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو فالو کیجیے گا. ریگولر بیسس پہ آپ کے ساتھ ہم لوکل ای کامرس کی ویڈیوز شیئر کرتے رہیں گے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.